अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका जुलाई का ये हफ्ता कैसा रहेगा। 1 जुलाई से 6 जुलाई तक आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। बुर्जे हमल, सैरो सियाहत का प्रोग्राम खुशगवार गुजरेगा। मकासद में कामयाबी हासिल होगी। कारोबार तरक्की इख्तियार कर सकेगा और आमदनी में खातर ख्वाह फ़ायदे का अमकान है। औलाद राहत का बाइस होगी और इनाम वगैरह या प्राइज़ बॉन्ड्स वगैरह निकल सकते हैं। बैरून मुल्क सफ़र में अभी कुछ ताख़ीर है। हकीकत को मद्देनज़र रखते हुए अहम काम कर सकते हैं। मकासद में कामयाब हो सकेंगे। असूल रिज़्क़ के लिए कोशा अफराद को बेहतर ज़रिया मुआश मिल सकेगा। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपने परेशानियों में ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लो मरीख को बनवा कर अपने पास रखने से आपकी मुश्किलात में कमी आ जाएगी। बुर्जे सौर, नसीबी आवरी करने से बहुत से पेचीदा मसाइल का ख़ात्मा होगा और परेशानी में कमी आएगी। रिश्तेदार मददगार साबित होंगे। कैरियर से मुतल्लक़ात मामलात बेहतर हो जाएंगे। जल्दबाजी से गुरेज करें वरना नुकसान का अंदेशा है। जिनसे मुखालफ का कोई फ़र्द ख़ास तवज्जो का मरकज़ रहेगा। सियासी व समाजी अमूर में बेहतर हो जाएंगे। दोस्ती व सखावत में खातर ख्वाह इजाफ़ा मुमकिन हो सकेगा। तकरीब का एहतमाम कर सकते हैं और कारोबारी अमूर तरक्की इख्तियार कर सकेंगे। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी मुश्किल और तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़हरा बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुर्जे जोज़ा, मुलाज़म पेशा अफराद के लिए ये हफ़्ता ख़ास अहमियत का हामिल होगा। सैरो सियाहत का प्रोग्राम बना सकेंगे। बहुत से काम खुद ब खुद सुधर जाएंगे। आपकी सहर अंगेज़ गुफ्तगू दूसरों पर असरअंदाज होगी जिससे आपकी अहमियत में इजाफ़ा हो सकेगा। बेहतर और मुस्तहकम फ़ैसले कर सकेंगे। मामलात पर अच्छी तरह गौर करने के बाद दूसरों के मशावरात से बेहतर फ़ैसले कर सकेंगे जिनसे मसाइल का ख़ात्मा हो सकेगा। सोच मुस्बत रहेगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने बुर्ज की लोहे तारत बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुर्जे सरतान, मसाइल का मुस्बत हल निकाल सकेंगे। शरीके हयात के साथ तल्लुकात मुस्तहकम होने से घरेलू माहौल पुरसुकून रहेगा। रिश्तेदारों और बहन भाइयों के साथ तल्लुकात मुस्तहकम रहेंगे। खुद एतमादी में इजाफ़ा होगा जिससे मुस्तहकम फ़ैसले कर सकेंगे। माली मसाइल का ख़ात्मा मुमकिन हो सकेगा और शरीके हयात का तावन हासिल होगा। शराकती अमूर फ़ायदामंद रहेंगे और शराकती कारोबार में सरमायाकारी मुनाफा बख्श साबित होगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी परेशानियों में ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लोह कमर को बनवा कर अपने पास रखने से आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। बुर्जे असद, औलाद का साथ हासिल रहेगा जिससे मसरूफियात में कमी हो सकेगी। शरीके हयात मददगार साबित होगा। इस हफ्ते आपका सफ़र का प्रोग्राम बन सकता है। रिश्तेदार परेशानी का बाइस बन सकते हैं। सोच मुस्बत होने से बहुत से मसाइल का ख़ात्मा होगा। माली मसाइल पेश आ सकते हैं। सफ़र का प्रोग्राम बन सकता है। अजनबी अफराद से मोहतात रहें। मुलाजमती मसाइल बेहतर तौर पर हल हो सकेंगे। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी
پریشانیوں سے خاتمہ چاہتے ہیں تو اس ستارے کی لو شمس کو بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے انشاءاللہ آپ کے مسائل حل ہو جائیں گے۔ برج سنبلہ، شخصیت میں نکھار آئے گا، کاروباری معاملات مسائل کا شکار رہیں گے، بہن بھائیوں کا تعاون حاصل ہوگا، بحث اور تکرار سے گریز کریں ورنہ لڑائی کی صورت پیش آ سکتی ہے، بہت سے کام خود بخود سدھر جائیں گے، مستحکم اور بہتر فیصلے کر سکیں گے، اولاد راحت کا باعث ہوگی، ملازمت کے خواہش مند افراد کو حسب خواہش ملازمت مل سکے گی، سوچ مثبت رہے گی۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوح عطارد بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج میزان، ملازم پیشہ افراد کے لیے یہ ہفتہ خاص اہمیت کا حامل ہوگا، نصیب یاوری کر سکیں گے اور درپیش شدہ مسائل حل ہو سکیں گے، کاروبار میں خاطر خواہ فائدہ حاصل ہوگا، سماجی صورتحال آرام دہ رہے گی، نئے دوست بن سکیں گے، خواہشات کی تکمیل میں ابھی تاخیر ہے، معاہدے کرتے وقت محتاط رہیں اور اچھی طرح تسلی کریں تاکہ بعد میں پچھتاوا نہ ہو۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زہرہ بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج عقرب، نصیب یاوری کر سکیں گے اور درپیش شدہ مسائل بھی حل ہوں گے، غلط فہمیاں دور ہو سکیں گی، والدین کا تعاون حاصل رہے گا، وراثت سے متعلقہ معاملات احسن طریقے سے حل ہو سکیں گے، آرٹ کے شعبے میں دلچسپی بڑھے گی، معاملات میں خوشگوار تبدیلیاں لا سکیں گے، مسائل کا خاتمہ ممکن ہو سکے گا، عزیز و اقارب اور بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات مستحکم رہیں گے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنے پریشانیوں میں خاتمہ چاہتے ہیں تو اس ستارے کی لو مریخ کو بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے آپ کی مشکلات میں کمی آ جائے گی۔ برج قوس، اس ہفتے سفر کے موقع پیش آئیں گے جن کے باعث نصیب یاوری کر سکیں گے اور درپیش شدہ مسائل بھی حل ہو سکیں گے، وراثت سے متعلقہ معاملات احسن طریقے سے حل ہو سکیں گے، والدین کا تعاون حاصل رہے گا، شخصیت میں نکھار کے ساتھ سوچ بھی پختہ ہو سکے گی، خواہ مخواہ کے مسائل درپیش رہیں گے، سیر و سیاحت کا پروگرام بنا سکیں گے، کام میں خوبصورتی کو سہرایا جائے گا۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج جدی، مالی پوزیشن کی بہتری کے ساتھ ساتھ گھریلو مسائل بھی حل ہو سکیں گے، ملازمت سے متعلقہ معاملات احسن طور پر چل سکیں گے اور عزیزوں کی قربت حاصل رہے گی، والدین کی صحت کا خاص خیال رکھیں، دوستوں کا تعاون حاصل رہے گا، آمدنی میں خاطر خواہ فائدے کا امکان ہے تو حمل مزاجی سے مسائل کا خاتمہ ممکن ہو سکے گا، مقاصد کے اصول میں کامیابی حاصل ہوگی۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج دلو، عزیز و اقارب میں اضافہ اور اساتذہ کا تعاون حاصل رہے گا، خواہشات پوری ہونے سے انجانی خوشی محسوس ہوگی، اخراجات میں اضافے کا امکان ہے، جن سے مخالف کا کوئی فرد خاص توجہ کا مرکز بنا رہے گا، قسمت ساتھ رہے گی، معاملات کی طے میں جا سکیں گے، مسائل کے حل کے لیے مستحکم اور بہتر فیصلے ہوں گے، شراکتی امور فائدہ مند رہیں گے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور
اپنی پریشانیوں اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوہے مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے فائدہ حاصل ہوگا۔ برج حوت، نصیب یاوری کرنے سے بہت سے پیچیدہ مسائل کا خاتمہ ہوگا اور پریشانی میں کمی آئے گی۔ رشتہ دار مددگار رہیں گے۔ سیر و سیاحت کا پروگرام خوشگوار گزرے گا۔ شریک حیات کا تعاون حاصل ہوگا جس سے گھریلو ماحول پرسکون رہے گا۔ دوستوں کے درمیان حقیقت پیغامات کا پسند تبادلہ کر سکیں گے۔ رویہ آپ کو کامیاب کرے گا۔ سوچ کو عملی شکل دے سکیں گے۔ مقاصد کے اصول کے لیے رسک لیں گے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی پریشانیوں اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوہے مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے فائدہ حاصل ہوگا۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اپنا ذائچہ بنوانے کے لیے، اپنا روحانی علاج کروانے کے لیے، جادو ٹونا اور نظر بد کی کاٹ کے لیے اور لکی پتھر اور لکی نمبر جاننے کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ ہم سے اصل اور گارنٹیڈ پتھر اور اپنے ستارے کی لو حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹس میں اپنی آراء سے